أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ایک مجلس عزا بسلسلہ شہادت مولا مومنین حضرت علی ابن ابی طالب کی عنوان سے، اور کیونکہ اہل بیت کی پسندیدہ ترین شاعری مرثیہ ہے، اس لیے میں نے کوشش کی ہے کہ مرثیہ کے ذریعے تسکین حضرت حجت کے دل کا اسباب میسر کرا سکوں اور مہیا کرا سکوں. پیش خدمت ہے مرثیہ کے چند بند، جو کہ مصیبت مولا غدیر مولا متقیان علی ابن ابی طالب کو بیان کرتے ہیں. اے روزہ دارو آہو بکا کی یہ روز ہیں، سادات پہ نزول بلا کی یہ روز ہیں، سرتاج اوسیا کے عزا کے یہ روز ہیں، تم سے وداع شیر خدا کے یہ روز ہیں، زخمی ہوا امام تمہارا نماز میں، ظالم نے روزہ دار کو مارا نماز میں، ماہ مبارک رمضان اور خدا کا گھر، تڑکا وہ نور کا وہ شب قدر کی سحر، پیش خدا وہ سجدے میں شیر خدا کا سر، اور ہائے تیغ ظلم کی ضربت وہ فرق پر، فوار خون کے زخمے جبی سے بہا کیے، سجدے میں آپ ربی العلا کہا کیے، سر پیٹ مومنو سر حیدر ہوا دنیم، ایمان کے برج کا مہ انور ہوا دنیم، سوچو تو فرق شاہ کا کیوں کر نہ ہو دنیم، لکھا ہے مغز تک سر اطہر ہوا دنیم، زہرا نے بال کھولے نبی ننگے سر ہوئے، تم بے امام اور حسن بے پدر ہوئے، کس وقت میں بہایا ہے کرار کا لہو، ہے مدینہ دور کمی گاہ میں ادو، کل چار پانچ سال کے سجاد نیک خو، دادا کے دل میں پوتے کے مکتب کی آرزو، کم سن کئی یتیم شہداد رسک ہیں، عباس نامدار بھی نو تھی برس کے ہیں، لکھا ہے جب دنیم ہوا فرق مرتضی، سدرہ سے جبرائیل کے روزے کا غل ہوا، پھینکی سروں سے زینب کلثوم نے ردا، چلا کے بھائیوں کو پکاری غضب ہوا، سنتے ہو جبرائیل نے اس وقت کیا کہا، وہ بول پیٹ کر قتل مرتضی ہوا، دوڑے یہ کہہ کے جانب مسجد وہ نیک ذات، ڈوبی ہوئی لہو میں ملی کشتی نجات، ماتھے پہ خون باپ کا مل کر کہی یہ بات، ہے اٹھایا قبلہ و کعبے پہ کس نے ہاتھ، رلوایا نانا جان کو دار السلام میں، بن باپ کے کیا ہمیں ماہے سیام میں، ناگا نمازیوں کا گرو آیا ننگ سر، حیدر نے مجتبہ سے کہا آنکھ کھول کر، پڑھواؤ تم نماز جماعت کیے پسر، ہم بیٹھے بیٹھے پڑھتے ہیں اپنے مقام پر، لیکن جبیں کے زخم پہ رومال باندھو، میرا سر شگافت لال باندھو، باندھا حسن زخم سر شاہ ذوالجلال، بولے علی کی اور کسو درد ہے کمال، شبیر نے کسا تو ہوا پھر وہی مقال، پھر چست باندھ کر یہ پکارا وہ خوش خصال، اب درد کیسا اے اسد ذوالجلال ہے، ہاتھوں سے سر پکڑ کے کہا زی جلال ہے،
پڑھوا کے پھر نماز جماعت کی مجتبا، بابا کے سر پہ پڑھنے لگی آئے شفا، ناگاہ آ کے یہ کسی عورت نے دین ادا، زہرا کے پیاروں تم سے یہ زینب نے ہے کہا، ارے بابا کو میرے جلد جو گھر میں نہ لاؤ گے تو سر برہنا مجھ کو بھی مسجد میں پاؤ گے، بولے علی حواس ابھی سے بجا نہیں، ارے زینب سے کہہ دو کوفہ ہے یہ کربلا نہیں، میں بے دیار و بے کس و بے آشنا نہیں، شیعہ ہے گرد نرغ اہل جفا نہیں، پردے سے ننگ سر تو ابھی کیوں نکلتی ہے، ارے کیا حلق پہ حسین کے تل وار چلتی ہے، شیعوں میں اس بیان سے ہوا اور شور و شین، لائے پہ سر گلیم پہ شاہ مشرقین، یوں لے چلے گلیم میں حیدر کو نور عین، کاندھا دیے سرانے حسن پائی تھی حسین، آگے جلو میں روح امین ننگ سر چلا، لاشا کنن در خیبر کا گھر چلا، پہنچا جو لاش شہ مرداں قریب در، بے ساختہ نکل پڑی زینب برہنہ سر، بعد اس کے یوں ہی آتی تھی اکبر کی لاش پر، یہ واقعہ تھا باپ کا وہ رحلت فسر، رکھ رکھ کے ہاتھ آنکھوں پہ سب خلق ہٹ گئی، ارے پھیلا کے ہاتھ لاش سے زینب لپٹ گئی، لاشے کی پیشوائی کو سب اہل بیت آئے، سر کو سنبھال ہاتھ پہ بیت الشرف ملائے، ام البنی تڑپ کے پکاری کی ہائے ہائے، عباس ہے کہاں رے ذرا جراح کو بلائے، جلد آئے زخم فرق کے مرہم لگانے کو، بولا کوئی حسین گئے ہیں بلانے کو، ام البنی کو پایا جو صدمے میں مبتلا، ارے ماں گلے میں ڈال کے عباس نے کہا، اے اماں صدقہ دینے سے رد ہوتی ہے بلا، بھائی حسن حسین ہے زینہ زہرا کے دل ربا، روشن کرو جہان میں تم اپنے نام کو، صدقہ اتار دو شہ علی کو، صدقہ اتارو شاہ نجف پر غلام کو، یہ سن کے اس ہراس میں سنبھلی وہ بے قرار، لے کر بھلائیں بولی چلو میرے گل ازار، بابا پہ تم نثار ہو تم پہ یہ ماں نثار، چلائی بڑھ کے مجمع ماتم میں ایک بار، سیدانیاں رڈا پہ کے غم سے پناہ دو، صدقہ اتارنے کو میں آئی ہوں وار دو، بولے علی تو ہوش میں ہے نو اگر نہیں، عباس کے وقار کی تجھ کو خبر نہیں، یہ فاطمہ کا بیٹا ہے تیرا پسر نہیں، ارے شبیر کے لیے کوئی ایسی صفر نہیں، زہرا سے رتبہ پوچھئے اس نور عین کا، یہ کربلا میں ہوئے گا فدیہ حسین کا، سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون انا للہ و انا الیہ راجعون۔